اسلحے کے استعمال کا حق صرف ریاست کے پاس ہے، دہشت گردی کے خلاف جنگ میں کامیابیاں حاصل کی ہیں، آرمی چیف کا کور کمانڈرز کانفرنس سے خطاب۔ آئی ایس پی آر کے مطابق اجلاس میں جیو اسٹریٹیجک ماحول، مشرقی سرحد کی صورتحال کا جائزہ لیا گیا، کسی بھی مہم جوئی کا منہ توڑ جواب دیا جائے گا، شرکا کا عزم۔ شاہ محمود قریشی اور جہانگیر خان ترین میں اختلافات پر پی ٹی آئی میں دھڑے بندی، وزراء کے تابڑ توڑ بیانات، وزیر اعظم نوٹس لینے پر مجبور، کابینہ ارکان کو بیان بازی سے روک دیا۔ عمران خان کا کہنا ہے کہ پارٹی کے اندرونی اختلافات کا اظہار میڈیا پر کرنا مناسب نہیں۔ فواد چودھری کہتے ہیں بات اندر ہوتی تو زیادہ بہتر ہوتا۔ احتساب کے نام پر انتقام لیا جا رہا ہے، جہاں کا مقدمہ ہے وہیں چلنا چاہیے، جو قانون ہمارے لیے ہے کل کو کسی اور کے لیے بھی ہوگا۔ بلاول بھٹو نے ایک بار پھر احتساب پر سوالات اٹھا دیے، لاڑکانہ میں میڈیا سے گفتگو، کہا غیر جمہوری قوتوں نے پیپلز پارٹی کی آواز دبانے کی کوشش کی۔ اور پشاور کے بس ریپڈ ٹرانسپورٹ منصوبے میں تاخیر کیوں ہوئی، ذمہ داروں کے خلاف کارروائی کا آغاز، سیکرٹری ٹرانسپورٹ کامران رحمان اور ڈی جی پشاور ڈیولپمنٹ اتھارٹی تبدیل، وزیر اعلیٰ نے سیکرٹری ٹرانسپورٹ کی شکایت وزیر اعظم کو کی تھی۔